बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए और नमाज कायम करे और रमज़ान के रोज़े रखे तो अल्लाह ताला पर हक है कि वो जन्नत में दाखिल करेगा, ख्वाह अल्लाह के रास्ते में वो जहाद करे या इसी जगह पड़ा रहे जहाँ पैदा हुआ था। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम लोगों को उसकी बशारत न दे दें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में 100 दर्जे हैं जो अल्लाह ताला ने अपने रास्ते में जहाद करने वालों के लिए तैयार किए हैं। उनके 2 दर्जों में इतना फासला है जितना आसमान और ज़मीन में है। इसलिए जब अल्लाह ताला से मांगना हो तो फिरदौस मांगो, क्योंकि वो जन्नत का सबसे दरमियानी हिस्सा और जन्नत के सबसे बुलंद दर्जे पर है। अल्लाह ताला हम सबको नेकी की हदायत दे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला बनाए, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह हूद की आयत नंबर 10 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अगर उस मुसीबत के बाद जो उस पर आई थी हम उसे नेमत का मज़ा चखाते हैं तो कहता है, मेरे तो सारे दलिद्दर पार हो गए। फिर वो फूला नहीं समाता और अकड़ने लगता है। इसकी तफसीर है, ये इंसान के छिछोरेपन, सताबीनी और किल्लत तदब्बुर का हाल है जिसका मुशाहदा हर वक्त ज़िंदगी में होता रहता है और जिसको आम तौर पर लोग अपने नफ्स का हिसाब लेकर खुद अपने अंदर भी महसूस कर सकते हैं। आज खुशहाल और जोरावर हैं तो अकड़ रहे हैं और फख्र कर रहे हैं। सावन के अंधे की तरह हर तरफ हरा ही हरा नजर आ रहा है और ख्याल तक नहीं आता कि कभी इस बहार पर खिज़ां भी आ सकती है। कल किसी मुसीबत के फेर में आ गए तो बिलबिला उठे, हसरत और यास की तस्वीर बनकर रह गए और बहुत दिल मिलाए तो खुदा को गालियां देकर और उसकी खुदाई पर तान करके गम गलत करने लगे। फिर जब बुरा वक्त गुजर गया और भले दिन आए तो वही अकड़, वही डिंगे और नेमत के नशे में वही सरमस्तियां फिर शुरू हो गईं। इंसान की इस जलील सिफ्त का यहाँ क्या जिक्र हो रहा है? इसकी गर्ज एक नहायत लतीफ़ अंदाज में लोगों को इस बात पर मुतनब्बा करना है कि आज इत्मीनान के माहौल में जब हमारा पैगंबर खबरदार करता है कि खुदा की नाफरमानियां करते रहोगे तो तुम पर अजाब आएगा और तुम इसकी ये बात सुनकर एक जोर का ठट्ठा मारते हो और कहते हो कि दीवाने, देखता नहीं कि हम पर नेमतों की बारिश हो रही है, हर तरफ हमारी बड़ाई के फरेरे उड़ रहे हैं। उस वक्त तुझे दिन दहाड़े ये डरावना ख्वाब कैसे नजर आ गया कि कोई अजाब हम पर टूट पड़ने वाला है? तो दरअसल पैगंबर की नसीहत के जवाब में तुम्हारा ये ठट्ठा उसी जलील सिफ्त का एक जलील तर मुजाहरा है। खुदा तो तुम्हारी गुमराहियों और बदकारियों के बावजूद महज अपने रहम करम से तुम्हारी सजा में ताखीर कर रहा है ताकि तुम किसी तरह संभल जाओ, मगर तुम इस मोहलत के ज़माने में ये सोच रहे हो कि हमारी खुशहाली कैसी पायदार बुनियादों पर कायम है और हमारा ये चमन कैसा सदाबहार है कि इस पर खिज़ां आने का कोई खतरा ही नहीं। आयत नंबर 12, इस ऐब से पाक अगर कोई है तो बस वो लोग जो सब्र करने वाले और नेकोकार हैं और वही हैं जिनके लिए दरगुजर भी है और बड़ा अजर भी। इसकी तफसीर है, यहाँ सब्र के एक और मफहूम पर रोशनी पड़ती है। सब्र की सिफ्त इस छिचोरपन की जिद है जिसका जिक्र ऊपर किया गया है। साबिर वो शख्स है जो ज़माने के बदलते हुए हालात में अपने जहन के तवाज़न को बरकरार रखे, वक्त की हर गर्दिश से असर लेकर अपने मिजाज का रंग बदलता ना चला जाए, बल्कि एक माकूल और सही रवैये पर हर हाल में कायम रहे। अगर कभी हालात साजगार हों और वो दौलतमंदी, इक़्तिदार और नामवरी के आसमानों पर
چڑھا چلا جا رہا ہو تو بڑائی کے نشے میں مست ہو کر بہکنے نہ لگے، اور اگر کسی دوسرے وقت مصائب و مشکلات کی چکی اسے پیسے ڈال رہی ہو تو اپنے جوہر انسانیت کو اس میں ضائع نہ کر دے۔ خدا کی طرف سے آزمائش خواہ نعمت کی صورت میں آئے یا مصیبت کی صورت میں، دونوں صورتوں میں اس کی بربادی اپنے حال پر قائم رہے، اور اس کا ظرف کسی چیز کی بھی چھوٹی یا بڑی مقدار سے چھلک نہ پڑے۔ یعنی اللہ ایسے لوگوں کے قصور معاف بھی کرتا ہے اور ان کی بھلائیوں پر اجر بھی دیتا ہے۔ آیت نمبر 12۔ تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ان چیزوں میں سے کسی چیز کو بیان کرنے سے چھوڑ دو جو تمہاری طرف وحی کی جا رہی ہے، اور اس بات پر دل تنگ ہو کہ وہ کہیں گے اس شخص پر کوئی خزانہ کیوں نہ اتارا گیا، یا یہ کہ اس کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہ آیا۔ تم تو محض خبردار کرنے والے ہو، آگے ہر چیز کا اختیار رکھنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ اس کی تفسیر ہے، اس ارشاد کا مطلب سمجھنے کے لیے ان حالات کو پیش نظر رکھنا چاہیے جن میں یہ فرمایا گیا ہے، مکہ ایک ایسے قبیلے کا صرف مقام ہے جو تمام عرب پر اپنے مذہبی اقتدار، اپنی دولت و تجارت اور اپنے سیاسی دبدبے کی وجہ سے چھایا ہوا ہے، عین اس حالت میں جب کہ یہ لوگ اپنے انتہائی عروج پر ہیں۔ اس بستی کا ایک آدمی اٹھتا ہے اور علل اعلان کہتا ہے کہ جس مذہب کے تم پیشوا ہو وہ سراسر گمراہی ہے، جس نظام تمدن کے تم سردار ہو وہ اپنی جڑ تک گلا اور سڑا ہوا نظام ہے۔ خدا کا عذاب تم پر ٹوٹ پڑنے کے لیے تلا کھڑا ہے، اور تمہارے لیے اس سے بچنے کی کوئی صورت اس کے سوا نہیں کہ اس مذہب حق اور اس نظام صالح کو قبول کر لو جو میں خدا کی طرف سے تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اس شخص کے ساتھ اس کی پاک سیرت اور اس کی معقول باتوں کے سوا کوئی ایسی غیر معمولی چیز نہیں ہے جس سے عام لوگ اسے مامور من اللہ سمجھیں، اور گرد و پیش کے حالات میں بھی مذہب و اخلاق اور تمدن کی گہری بنیادیں خرابیوں کے سوا کوئی ایسی ظاہر علامت نہیں ہے جو نزول عذاب کی نشاندہی کرتی ہو، بلکہ اس کے برعکس تمام نمایاں علامتیں یہی ظاہر کر رہی ہیں کہ ان لوگوں پر خدا کا اور ان کے عقیدے کے مطابق دیوتاؤں کا بڑا فضل ہے، اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں ٹھیک ہی کر رہے ہیں۔ ایسے حالات میں یہ بات کہنے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے، اور اس کے سوا کچھ ہو بھی نہیں سکتا، کہ چند نہایت صحیح الدماغ اور حقیقت رس لوگوں کے سوا بستی کے سب لوگ اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ کوئی ظلم و ستم سے اس کو دبانا چاہتا ہے، کوئی جھوٹے الزامات اور اوچھے اعتراضات سے اس کی ہوا اکھاڑنے کی کوشش کرتا ہے، کوئی متعصبانہ بے رخی سے اس کی ہمت شکنی کرتا ہے، اور کوئی مذاق اڑا کر، آوازیں اور پھبتیاں کس کر اور ٹھٹھے لگا کر اس کی باتوں کو ہوا میں اڑا دینا چاہتا ہے۔ یہ استقبال جو کئی سال تک اس شخص کی دعوت کا ہوتا رہتا ہے، جیسا کچھ دل شکن اور مایوس کن ہو سکتا ہے، ظاہر ہے بس یہی صورتحال ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر کی ہمت بندھانے کے لیے تلقین فرماتا ہے کہ اچھے حالات میں پھول جانا اور برے حالات میں مایوس ہو جانا چھچھورے لوگوں کا کام ہے۔ ہماری نگاہ میں قیمتی انسان وہ ہے جو نیک ہو اور نیکی کے راستے پر صبر و ثبات اور پامردی کے ساتھ چلنے والا ہو۔ لہٰذا جس تعصب سے، جس بے رخی سے، جس تضحیک و استہزاء سے اور جن جاہلانہ اعتراضات سے تمہارا مقابلہ کیا جا رہا ہے، ان کی وجہ سے تمہارے پائے ثبات میں ذرا لغزش نہ آنے پائے۔ جو صداقت تم پر بذریعہ وحی منکشف کی گئی ہے، اس کے اظہار و اعلان میں اور اس کی طرف دعوت دینے میں تمہیں قطعاً کوئی باک نہ ہو۔ تمہارے دل میں اس خیال کا کبھی گزر تک نہ ہو کہ فلاں بات کیسے کہوں، جبکہ لوگ سنتے ہی اس کا مذاق اڑانے لگتے ہیں، اور فلاں حقیقت کا اظہار کیسے کروں جبکہ کوئی اس کے سننے تک کا روادار نہیں ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ تم جسے حق پاتے ہو اسے بے کم وقاص اور بے خوف بیان کیے جاؤ،
آگے سب معاملات اللہ کے حوالے ہیں۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 13 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔